मैं देख जो आपके वक्त अब तक कितनी है मैं 20 साल 25 साल से मेरे मामू 50 साल से मेरा हक है मेरा हक है तो मेरे भी हक है आप आप थोड़ा दीजिए थोड़ा सजा दीजिए आपके आपके कोई लेकर मिलेगा मैं आपके लिए मुझे आते कोई اللهم صل على محمد سنا ہے چھٹکے مدینے جو قافلہ پہنچا سنا ہے مسافرانِ مصیبت وطن میں آتے ہیں سفر سے آتے ہیں سوغات یا ہلاتے ہیں بجائے اشک وہ آنکھوں سے خون بہاتے ہیں اٹھاتے ہاتھ مدینے کو یہ سناتے ہیں ہم آئے زندہ پا زہرا کا نور نہیں مدینہ اکبرو قاسم نہیں حسین نہیں ہلی زمین مدینے کی اس گلی پہ ہم کیا بشیر نے سجاد کو طلب جس دم گلے میں شالے عددار دی پدیدہ نم اور اس کے ہاتھ میں روکر دیا سیا عالم کہا کہ جانائی کو اپنا
نمو دکھانے کی مگر وطن میں خبر قید میرے آنے کی چلا بشیر یہ دیتا ہوا خبر ہر جا مگر محلہ حاشم میں دیکھتا ہے کیا کہ ایک مریضہ سر راہ ہے کھڑی تنہا جو نام پوچھا تو رو رو کے بولی وہ سکرا بشیر کہنے لگا کیوں تو شور و شین میں ہے کہا یہ حال میرا فرقت حسین میں ہے کھڑی ہوں منتظر اکبر کی دیکھو کب آئے میں گھر سے نکلی ہوں شاید کہ قاصد آ جائے خدا کہی میرے بچھڑوں کو خیر سے لائے کہ یہ مریضہ لب گور ہے شفا پائے کوئی پدر کی خبر لا دے پاؤں پڑتی ہوں جدا مسیح سے ہوں ایڑیاں لگڑتی ہوں بشیر سمجھا کہ بنتے حسین ہے سگرا خاموش رہ گیا سگرا کے منہ کچھ نہ کہا اور پکاری فاطمہ گردن میں دیکھ چالے ازا تو بھائی لایا ہے کس کی سنانی مجھ کو سنا تو بھائی لایا ہے کس کی سنانی مجھ کو سنا بشیر کہتا ہے واللہ ہر روزہ کانپ اٹھا لہج سے نالا ہوا وا حسین کا پیدا ادھر زمیفا تڑپتی تھی فاطمہ سغرا زنان ہاش میاں نے وہاں ہجوم کیا ہلا کے شانہ کاشا ہے مشرق کہنا ہے اٹھو حسین کی والی اٹھو حسین آئے میرے حسین حسین پر سغرا شہید ہو گیا ہم شکل مصطفیٰ اکبر جب بعد دفن شاہ وطن کو حرم چلے سجاد ساتھ رانڈوں کے باچش میں نم چلے ہمراہ لے کے قافلائے رنج و غم چلے زینب پکاری پیٹ کے سر بھائی ہم چلے الفت جو تھی کمال شہ مشرقین سے روئیں لپٹ لپٹ کے مزار حسین سے بھیا میں بن تمہارے وطن کو نہ جاؤں گی بھیا یہیں میں قبر پا آنسو بہاؤں گی نالوں سے آسمانوں زمین کو ہلاؤں گی نظر حسین پیاسوں کو پانی پلاؤں گی ارے جو پوچھے گا تو روتی ہے کیوں شور و شین سے کہہ دوں گی چھٹ گئی ہوں میں بھائی حسین سے اماں تیری سکینت اماں تیرے مریض کو قیدی بنایا تھا تو کے گراں بکار میں اس کو پہنایا تھا کانٹوں پہ ننگے پاؤں ادو نے پھرایا تھا اماں سوائے شکر نہیں لب ہلایا تھا بلوایا تھا یزید نے دربار عام میں اماں سکینہ مر گئی آگے بڑھ لو آگے بڑھ لو تھوڑا سا تھوڑا سا آگے لے لو سیدھا ہو جاؤ تھوڑا Thank you.
سر کو کیا غلام
تمہارے بعد سے ہم نے رنج و غم میں کیا کہوں سکینہ نے جو کچھ ہے آرے کماتے شمرو نے اس خوش کسال کو لینے دیا نچے محمد بیال کو بھئی آوچن کو جاتی ہے یہ غم کی مبتلا بھئی یہ سلام آخری یا شاہ کربلا بھئی یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا آئی ندائے قبر سے حافظ تیرا خدا اور روزے پر نانا جان کے فریاد کیجیو پانی دیو تو پیاس میری یاد کیجیو اور یتیم سرور گلگو قبا کی آمد ہے غریب بے کسو بے آشنا کی آمد ہے اور سواری حرم مصطفیٰ کی آمد ہے تمام شہر ہے شاہ قلی کے پیاروں کا اور نبی کے روضے پا مجمع ہے دو ساروں کا سنا ہے جب سے کہ آتے ہیں سید اکرام ارے خوشی سے فاطمہ سو رہتا ہے عجب عالم ارے کبھی تو جھکتی تھی سجدے میں بے بدی دینا اور کبھی یہ کہتی تھی کیوں نانی جان جیئیں گے ہم ارے وطن میں آج شاہ مشرقین آتے ہیں اور گلے لگو میرے بابا حسین آتے ہیں پڑتا تھا گھوڑے کے آگے آگے بشیر مدینہ لٹ گیا جنگل میں مر گئے شبیر ارے گلے پا دل بھرے تہرا کے چل گئی شمشیر کیا شہید غریب الوطن کو بے تقصیر یہ گلجنہ شہنشاہ خوش کسال کا ہے اور یہ خاص زیپا لہو فاطمہ کے لال کا ہے ارے چلی وطن کو تو زینب نے یہ کہا بھائی ارے چلی وطن کو تو زینب نے یہ کہا بھائی اور تمہاری قبر سے ہوتی ہوں اب جدا بھائی اور تمہیں جو پوچھے کون سے کیا بھلا بھائی تمہیں جو پوچھے کون سے کیا بھلا بھائی ارے تمام کنبے کی زینب بھائی کہہ دینا اور ہمارا اہل وطن سے سلام کہہ دینا ارے کہوں گی کیا علی اصغر کو لوگ پوچھیں گے اور کہوں گی کیا علی اکبر کو لوگ پوچھیں گے اور کہوں گی کیا برادر عباس کو لوگ پوچھیں گے اور کہوں گی کیا قاسم مصطفی کو لوگ پوچھیں گے تمام کنبے کی زینب صفائی کہہ دینا اور ہمارا اہل وطن سے سلام کہہ دینا
بس
مقام ہے یہ بقا کا مقام ہے یعنی عزائے شاہ کو اب رخصت امام علیہ السلام ہے موت آئی تو شریف اعضا کون ہوگا موت آئی تو شریف اعضا کون ہائے گا اکو سال بھر اجیے گا مفید شکر وطن نہ داخلے قدرت حسین ہے آج بلند مرقد اے زہرا بشورو شان ہے آج عروج پر ارم سلطان مشرقین ہے آج جلونا تشتے خلال عین ہے آج جمانی علی اصدر ہے علی پتلی پتے گلوں سے جوان جوانی علی اکبر کے ذکر ہوتے ہیں لپٹ لپٹ کے گلوں سے جوان ہوتے ہیں لکھا ہے آمد آلے باقیوں احوال قریب پہنچی مدینے کے جبرد کھلتیا تو اپنے ہاتھوں پا زینب نے رکھے سر کے بال کہاں مدینے سے کلثوم نے برنج و ملال ارے لٹا کے آئے ہیں لٹا کے آئے ہیں رہنا کے ہم گھرانے کو نہ کر ہم دے گھروں کے آنے کو مدینے یاد تو ہوگا تجھے وہ جاہو حشم مدینے یاد تو ہوگا تجھے وہ جاہو حشم گئے تھے کیسے تجمع سے کربلا کو ہم وہ خیمے اور وہ شہزادے اور وہ فوج و عالم اور اب سیاہ کفنی اور حسین ارے پسند آمدے پسند آمدے ذریت رسول نہ کر پسند آمدے ذریت رسول نہ کر مدینے ہم سے غریب ہلی زمین مدینے کی اس گھڑی پہ ہم کیا بشیر کو سجاد نے طلب جسم گلے میں شال آزا ڈال دی بدی دینم اور اس کے ہاتھ میں رو کر دیا کیا عالم کہا کہ جا نہیں وہ اپنا منہ دکھانے کی مگر وطن میں خبر کر چلا بشیر یہ دیتا ہوا خبر ہر جا چلا بشیر یہ دیتا ہوا خبر ہر جا مگر محلہ ہاشم میں دیکھتا ہے کیا کہ ایک مریضہ سرے راہ ہے کھڑی طرح کہا بشیر نے کیا نام بولی وہ سغرا وہ بولا راستے میں کیوں تو شور و شین میں ہے وہ بولا راستے میں کیوں تو شور و شین میں ہے کہا یہ حال میرا غربت حسین میں ہے میں گھر سے نکلی ہوں شاید یہ قاصد آ جائے خدا کہیں میرے بچھڑوں کو خیر دے لائے کھڑی ہوں منتظر اکبر کی دیکھوں کب آئے کہ یہ مریضہ لب گور ہے چھپا پائے کوئی بدر کی کوئی بدر کی خبر لا دے پاؤں سنتی ہوں کوئی بدر کی خبر لا دے پاؤں کرتی ہوں جدا مسیح سے ہوں کرتی ہوں
بشیر سمجھا یہ بنت حسین ہے صغرا بشیر سمجھا یہ بنت حسین ہے صغرا خاموش رہ گیا صغرا کے منہ پر کچھ نہ کہا پکاری فاطمہ گردن میں لے ایک شال ادا تو بھائی لایا ہے کس کی سنانی یہ تو بتا وہ بولا قاصد بیمار کربلا ہوں میں وہ بولا قاصد بیمار کربلا ہوں میں سنانی قبر محمد پر لے چلا ہوں میں گرو کے بولی کہ بھائی یہ کیا سناتا ہے گرو کے بولی کہ بھائی یہ کیا سناتا ہے وہ کون ہے جسے بیمار تو بتاتا ہے سنانی کس کی ہے مجھ کو یہ حال آتا ہے کہ مصطفیٰ کی لحد پا تو کہنے جاتا ہے تو امامہ پھینک کے امامہ پھینک کے اس نے کہا بھائی ہے حسین کی صغرا سنا لیا مدینے میں ہر طرف سے بشیر اور مدینہ لٹ گیا جنگل میں مر گئے شبیر نہ قاسم اکبر نہ اثر بشیر برے نہ سرفری پردے میں گئے اور زندہ سے چھٹ کے آیا ہے کنبہ امام کا جب کربلا سے سکے نبی کے حرام چلے حافظ سوار ہو کے بدر کو علام چلے راہ لے کے قافلے رنج و غم چلے بہن پکار کے وہ بھائی ہم چلے الفت جو تھی کمال سہے مشرقین سے روئی لپک لپک مزارے حسین سے پھر سر کو رکھ کے قبر پا معراج کی میں لگا بولی کہ السلام علیکہ شہر خدا بھیا ودا ہوتی ہے یہ غم کی مبتلا ارے فرمائیے وطن میں میں جا کر کروں کیا رہ رہ کے ہول آتا ہے مجھ دل ملول تو کیا جا کے منہ دکھا قبر محملوں میں ہوئی بیویاں سوار اور آگے بشیر اونٹ کی پکڑے ہوئے معیار نزدیک جب مدینے کے ارے نزدیک جب مدینے کے پہنچے وہ سوگوار زینب پکاری روتے یہ ہے کون سا دیار ارے زینب پکاری روکے یہ ہے کون سا دیار ارے آنکھوں سے اشک بہتے ہیں